بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ناظرین محترم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین محترم آج ہم آپ کو 22 ماہ رمضان کی رات کی نماز بتانے جا رہے ہیں اور آج کے دن بھی میں پھر گزارش کروں اور اس بات کا تکرار کروں جو 21 کو کیا تھا کہ آخری عشرہ چل رہا ہے, خدا سے جو مانگنا ہے مانگ لیں, استغفار کر لیں, توبہ کر لیں, جو دعائیں ہیں وہ پوری ہوں گی, پھر یہ دن آپ کو سال کے بعد نصیب ہوں گے. بڑی آسان نماز ہے, 8 رکعت نماز ہے, آپ نے اسے دو دو کر کے پڑھنا ہے, 4 مرتبہ پڑھیں گے تو یہ 8 رکعت نماز ہو جائے گی. اور طریقہ وہی ہے کہ الحمد کے بعد آپ کوئی بھی سورہ ایک مرتبہ پڑھ سکتے ہیں, سورہ کوثر بھی پڑھ سکتے ہیں, سورہ توحید پڑھ سکتے ہیں, سورہ قدر پڑھ سکتے ہیں, سورہ نصر پڑھ سکتے ہیں, کوئی بھی سورہ آپ پڑھ سکتے ہیں. الحمد کے بعد ایک ہی سورہ کوئی بھی پڑھ سکتے ہیں, دوسری رکعت میں بھی الحمد کے بعد کوئی سورہ جو یاد ہو پڑھ سکتے ہیں. دو رکعتیں ہو جائیں گی, اس کے بعد دو اور پڑھیں گے, پھر دو اور پڑھیں گے, پھر دو اور, یعنی 4 مرتبہ پڑھیں گے تو 8 رکعت نماز ہو جائے گی. طریقہ یہی ہے. تو پروردگار سے آپ جو بھی دعا مانگیں گے پروردگار آپ کی دعاؤں کو قبول فرما لے گا.